أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ایک کلام بی بی ختیجہ الکبریٰ کے حوالے سے جناب کی خدمت میں میر احمد نوید صاحب کا لکھا ہوا کلام پڑھتا ہے قصیدہ یہ سبحان ختیجہ کا پڑھتا ہے قصیدہ یہ سبحان ختیجہ کا ہے شکر بجا لاتا یزدان ختیجہ کا پڑھتا ہے قصیدہ یہ سبحان ختیجہ کا اس گوشہ دامن کے سائے میں رسالت ہے سائے میں ولایت ہے سائے میں امامت ہے یہ سایہ ہے وہ سایہ جس سائے میں عصمت ہے جس سائے میں عصمت ہے تطہیر کی چادر ہے دامان ختیجہ کا تطہیر کی چادر ہے دامان ختیجہ کا پیروں پہ کھڑے ہونا قدرت نے جہاں سیکھا کثرت میں آیا ہونا وحدت نے جہاں سیکھا ہونٹوں سے ادا ہونا آیت نے جہاں سیکھا آیت نے جہاں سیکھا وہ عرش الٰہی ہے دالان ختیجہ کا وہ عرش الٰہی ہے دالان ختیجہ کا خدمت میں رسالت کی جبریل سے پہلے ہے شرکت میں رسالت کی جبریل سے پہلے ہے خلوت میں رسالت کی جبریل سے پہلے ہیں جبریل سے پہلے ہیں قرآن نظر آتا ہے عنوان ختیجہ کا قرآن نظر آتا ہے عنوان ختیجہ کا یکسو یہ ہرا کی سب مرہون ختیجہ ہے اللہ بھی اس حد پر ممنون ختیجہ ہے جو دین کی رگوں میں ہے وہ خون ختیجہ ہے وہ خون ختیجہ ہے دل بن کے دھڑکتا ہے احسان ختیجہ کا دل بن کے دھڑکتا ہے احسان ختیجہ کا بنتے ہیں نبی جس سے وہ بات ختیجہ ہے دن جس سے نکلتا ہے وہ رات ختیجہ ہے تھاما ہے جو عصمت نے وہ ہاتھ ختیجہ ہے وہ ہاتھ ختیجہ ہے عصمت کا اثاثہ ہے نروان ختیجہ کا عصمت کا اثاثہ ہے نروان ختیجہ کا بعثت میں رسالت کی یہ پہلی گواہی تھی تکویں میں نبوت کی یہ پہلی گواہی تھی اللہ کی وحدت کی یہ پہلی گواہی تھی یہ پہلی گواہی تھی جو بن گیا کلمہ تھا اعلان ختیجہ کا جو بن گیا کلمہ تھا اعلان ختیجہ کا
तरवीज में उस दी की हिकमत थी खतीजा की, था काम रिसालत का मेहनत थी खतीजा की। जंगों में जो काम आई दौलत थी खतीजा की, दौलत थी खतीजा की। ये फतेह मुबी क्या है एक दान खतीजा का, ये फतेह मुबी क्या है एक दान खतीजा का। इसमत का तारुफ है पहचान है इसमत की है जान, नबी इसमत ये जान है इसमत की। इसमत है रिसालत की ये कान है इसमत की, ये कान है इसमत की। इसमत में ही खुलता है इमकान खतीजा का, इसमत में ही खुलता है इमकान खतीजा का। जब दीन हुआ कामल ऐलान हुआ नेमत का, कांधे पे रिसालत के था वजन विलायत का, और वो जो उठाए था सब वजन रिसालत का, सब वजन रिसालत का। मैदान में था वो खुम के पालान खतीजा का, मैदान में था वो खुम के पालान खतीजा का। मिल जाए नवेद आखिर कुछ खाक जो इस दर की, वो खाक जो माशर में जीनत हो मेरे सर की। आ जाऊं निगाहों में मैं शाफी माशर की, मैं शाफी माशर की। खिदमत में मुझे ले ले दरबान खतीजा का, खिदमत में मुझे ले ले दरबान खतीजा का। पढ़ता है कसीदा ये सुबहान खतीजा का।